أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین اسم اعظم کا وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں. اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر جمعرات 7th of ذی القعدہ کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے. خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین و مومنات کی ہر حاجت ان کے مقام سے بلند ہونے سے پہلے پہلے انہیں عطا کر دے گا. ان کی مشکلات پریشانیوں آفات بلاؤ ناگہانیوں کو ٹال دے گا اور اس کے حلال و کثیر میں برکت عطا کرے گا اور ان کے ہر بند دروازے کو کھول دے گا. مومنین اپنی بگڑی کو بنانے کے لیے بخت و مقدر کو سوارنے کے لیے 7 ذی القعدہ کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی انہیں فرصت کے لمحات ملیں آپ نے باوضو ہونا ہے اور قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3 مرتبہ 3 times درود بھیجنے کے درمیان میں آپ نے 1 تسبیح 100 times 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا رحمان یا رحیم. یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم اور خداوند متعال کی بارگاہ میں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے محمد اور آل محمد کے حق کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے. مشکلات کے خاتمے رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد مومنین کی ہر بگڑی کو بنا کر ان کی حاجات کو انہیں عطا کر دے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین.